أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ. انشاءاللہ آج ہم 21ویں روزے کے وظائف سیکھیں گے. بعد نماز فجر اللہ تعالی کا پیارا نام یا حافظ یا حافظ 300 مرتبہ پڑھیں. نماز فجر ادا کرنے کے بعد اللہ تعالی کا پیارا نام یا حافظ 300 مرتبہ پڑھیں. نماز زہر کے بعد اللہ تعالی کا پیارا نام یا ناصر یا ناصر 300 مرتبہ پڑھیں. نماز زہر ادا کرنے کے بعد یا ناصر 300 مرتبہ پڑھیں. بعد نماز عصر اللہ تعالی کا پیارا نام یا باسط یا باسط 300 مرتبہ پڑھیں. نماز عصر ادا کرنے کے بعد یا باسط 300 مرتبہ پڑھیں. نماز مغرب ادا کرنے کے بعد دعائے جمیلہ 3 مرتبہ پڑھیں. نماز مغرب کے بعد دعائے جمیلہ 3 مرتبہ پڑھیں. نماز عشاء کے بعد سورۃ الطلاق کی آیت 3 سورۃ الطلاق کی آیت نمبر 3 25 مرتبہ پڑھیں. نماز عشاء کے بعد سورۃ الطلاق کی آیت نمبر 3 25 مرتبہ پڑھیں. آیت یہ ہے وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا.